السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر مقدم ہے آپ کا فدا نامے میں۔ دوستو، آج کے سٹوڈیو میں ہم مبلغ اسلام مفسر قرآن حضرت پیرزادہ محمد امداد حسین دامت برکاتہ العالیہ کے حوالے سے عرض کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ پیرزادہ محمد امداد حسین مدظ العالی کی دینی خدمات میں سب سے بڑا کارنامہ جامع الکرم ہے۔ بلا شبہ یہ ایک عظیم درسگاہ اور اسلامی مرکز ہے جس کا نور تمام یورپ کو انشاءاللہ اسلام کے حقیقی رنگ میں رنگ دے گا۔ جامع الکرم کے روپ میں مسلمانوں کو ایک ایسی درسگاہ میسر آئی ہے جو کہ ان کی دینی اور دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یورپ کے پراگندہ اور فحش ماحول میں بھی مسلمانوں کے بچوں کی اسلامی تربیت اور اسلامی تعلیم کے لیے اور اس کو اسلامی تربیت کے رنگ میں رنگنے کے لیے کوشاں ہے، اور وہ وقت دور نہیں جب یورپ کے تمام مسلمانوں کا اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے جامع الکرم کی طرف توجہ مبذول ہوگی۔ پیرزادہ محمد امداد حسین مدظ العالی کو اللہ تعالیٰ نے ایسے ہمہ جہت خوبیوں سے نوازا ہے کہ آپ کی دینی خدمات کسی خاص شعبے تک محدود نہیں ہیں، بلکہ آپ کے پرعزم جذبوں نے ہر سطح پر مسلمانوں کی خدمات کا احاطہ کیا ہوا ہے۔ ایک طرف آپ نے مسلمانوں کی مذہبی ضرورت کو دیکھتے ہوئے عظیم الشان درسگاہ قائم کی، تو دوسری طرف ان کی روحوں تک اسلام کی حقانیت کے لیے بے شمار اور بے مثال تصانیف یادگار چھوڑی ہیں۔ قرآن مجید کی مکمل تفسیر امداد الکرم ہو، بخاری شریف کی شرح امداد البخاری ہو، یہ دونوں آپ کی علمی، فکری، قلمی یادگار ہیں۔ آپ کی ہر تصنیف جدید دور کے ضرورتوں کے عین مطابق ہے، اور پیرزادہ محمد امداد حسین مدظ العالی کی تصانیف کی انفرادیت یہ ہے کہ آپ کا فوکس اختلافی مسائل نہیں بلکہ تمام عالم اسلام کے مسلمانوں اور خصوصاً یورپ کے مسلمانوں کی علمی، روحانی اور جدید ضرورت پر موقوف ہے۔ پیرزادہ امداد حسین صاحب مدظ العالی کی ایک امتیازی خصوصیت یہ بھی ہے، انہوں نے اپنے دائرۂ خدمات کا دائرہ صرف علماء تک ہی یا مزید ممبر تک ہی نہیں رکھا، بلکہ جہاں بھی جس شعبے میں بھی مسلمانوں کی خدمات درکار تھی وہاں امداد حسین مدظ العالی نے ہمیشہ صفحہ اول میں نظر آئے۔ آپ کی ولادت 12 اپریل 1946 کو ضلع جنگ کے گاؤں بلوانہ شریف میں ہوئی، اور قدوت الاولیاء حضرت خواجہ حافظ گل محمد قادری علیہ رحمت رضوان کے گھر کی ہجرت کے بعد آپ کی پہلی ولادت تھی۔ آپ نے ابتدائی تعلیم گاؤں کے پرائمری اسکول ہی میں حاصل کی، اور تعلیم کے ابتدائی کلاسوں ہی میں آپ کے والد گرامی حضرت خواجہ گل محمد علیہ رحمت رضوان کا وصال 1954 میں ہو گیا۔ والد گرامی کے وصال کے بعد آپ بڑے بھائی حضور قبلہ عالم نے آپ کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری سنبھالی، اور مڈل کا امتحان چک نمبر 175 اسکول سے پاس کیا، اور میٹرک کا امتحان گورنمنٹ ہائی اسکول جھنگ سے پاس کیا۔ اس کے بعد کچھ عرصے تک جامعہ محمدی شریف میں مجاہد ملت مولانا محمد ذاکر صاحب کے پاس زیر تعلیم رہے، اور اس کے بعد پھر وہاں سے آپ بھیرا شریف داخلہ لے لیا۔ آپ نے بھیرا شریف میں دارال غوثیہ بھیرا سے ادیب، عربی عالم، عربی فاضل، عربی ایف اے اور بی اے امتحانات میں امتیازی نمبرات سے کامیابی حاصل کی۔ 1967 میں عالم عربی کے امتحان میں پورے پنجاب میں اول پوزیشن حاصل کی، اور 1970 میں سند فراغت سے نوازے گئے۔ 1971 میں آپ ایم اے عربی MOL، اور 1972 میں آپ ایم اے اسلامیات کے امتحانات پنجاب یونیورسٹی سے پاس کیے۔ پنجاب یونیورسٹی میں تعلیم کے دوران جامعہ مسجد نوری بالمقابل ریلوے اسٹیشن لاہور میں خطابت کے فرائض بھی انجام دیتے رہے۔ اس دوران ہر جمعرات کو بعد نماز عصر داتا دربار علیہ رحمت رضوان میں قرآن مقدس کا درس دیتے رہے۔ 1973 میں آپ کو برطانیہ کی مسجد کمیٹی نے برطانیہ بلا لیا، اور وہیں آپ جامعہ مسجد میں امامت و خطابت کے فرائض انجام دیتے رہے۔ اس دوران آپ مرکزی جماعت اہل سنت برطانیہ کے صدارت اور نظامت کے عہدوں پر بھی فائز رہے۔ 1985 میں آپ نے جامعہ الکرم کے نام سے ایک دینی مدرسے کا آغاز کیا، ایک چھوٹا سا مکان لے کر چند طلبہ سے ابتدا کی، جو آج عالم بن کر استاد اور خطیب کے عہدوں پر فائز ہیں۔ دن بدن تعداد بڑھتی چلی گئی اور مدرسے کی جگہ کم پڑ گئی، چنانچہ 1995 میں 30 ایکڑ رقبے پر ایک مشتمل عظیم الشان کالج ایک ملین پونڈ میں خرید لیا، جس میں 300 زائد کمرے، 30 کلاس رومز اور مزید اسمبلی ہال، لائبریری، ٹی وی لانج، کینٹین، اسپورٹس ہال اور اساتذہ کے لیے مکانات، وہ کار پارکنگ، کرکٹ اور فٹ بال گراؤنڈ اور کمپیوٹر روم وغیرہ جیسی سہولتیں شامل ہیں۔ اس عظیم الشان کالج میں اس وقت جامع الکرم سیکنڈری بورڈ تک اسکول اور درس نظامی کے لیے دارالعلوم قائم ہے۔ آپ کے تصنیفات میں تفسیر امداد الکرم عربی اور اردو میں، یہ امداد الفقہ فی العبارات عربی، اس کا ترجمہ اسلامی عبادات کے نام سے مشہور ہے۔
गुलदस्ता अकीदा उर्दू और इंग्लिश, जमाल सीरतुलनबी उर्दू और इंग्लिश, कज़ीदतुलबुरदा इंग्लिश, इमदादुसर्फ़ अरबी उर्दू इंग्लिश, इस्लामी अकायद उर्दू और इंग्लिश और तफसीर सूरतुल्फातिहा अरबी में, इमदादुल अरबिया अरबी और इंग्लिश में, साथ ही इमदादुल नौ उर्दू और इंग्लिश में, इमदादुल बुखारी के नाम से बुखारी शरीफ की शरह भी लिखी जो मायानाज शरह है। इसके अलावा भी आपके अंग्रेज़ी में कई किताबें वजूद में आ चुकी हैं। आपके खिदमत का दायरा काफ़ी वसी है। हमारी दुआ है कि रब्बे कदीर आपकी उम्र को दराज फरमाए और आपसे यूं ही दीन मतीन की खिदमत लेता रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।